بسم الله الرحمن الرحيم. فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا. فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق معبود برحق ہیں، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی اس زندگی کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا، ہمیں سکھایا، سمجھایا، خود عمل کر کے نمونہ پیش فرمایا، جو دین ہماری اور آپ کی آخرت سنوارتا ہے اور ہماری اور آپ کی دنیا سنوارتا ہے، ہمیں دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلاتا ہے اور اس دنیا میں ایک کامیاب انسان کی زندگی کو کامیابی سے ہمکنار کرنے والی تعلیمات کو ہمارے اور آپ کے سامنے رکھتا ہے۔ حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں آخرت کی کھیتی کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ یہاں ہم اور آپ اس دنیا میں ہیں جب تک اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو رکھے۔ جب تک ہم اس دنیا میں ہیں، یہاں دنیا اسباب سے جڑی ہوئی ہے، بغیر اسباب کے دنیا نہیں چلتی۔ آدمی کو کھانے کے لیے نوالا چاہیے، پہننے کے لیے کپڑا چاہیے، رہنے کے لیے سر پہ چھت مکان چاہیے، اور اگر ان بنیادی ضرورتوں سے آگے بڑھ کر دیکھیں تو انسان کی اپنی اس دنیا کے اندر بہت سارے اسے اسباب کی تلاش ہوتی ہے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اس دنیا کو چھوڑ کر رہبانیت اختیار کر لینا اسلام نہیں ہے۔ آپ کو اس دنیا میں جینا ہے تو یہاں کے اسباب کو اپنانا ہے، اختیار کرنا ہے۔
اس اعتبار سے مکان بھی آپ کو چاہیے، آپ کو دکان بھی چاہیے، آپ کو ہاتھ میں پیسہ بھی چاہیے، بدن پہ لباس بھی چاہیے، اور میسر ہو تو چھوٹی یا بڑی جو ہے آپ کی سواری بھی چاہیے. دنیا کے اسباب بہت سارے ہیں. اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ دیکھو تمہیں اس دنیا کو چھوڑ کر آخرت نہیں کمانا ہے، اس دنیا میں رہتے ہوئے تمہیں آخرت کمانا ہے، اس دنیا کو چھوڑ کر آخرت خریدنے کی بات نہیں کرنی ہے، اس دنیا کے ذریعے آخرت کمانے کی تمہیں اصل میں کوشش کرنی چاہیے. اسلام ہم اور آپ کو یہ بات سکھاتا ہے. اس اعتبار سے اگر ہم اور آپ یہ کہیں کہ ہم اور آپ کو اسلام اس دنیا میں اچھا کمانے، اچھا رہنے، اچھی زندگی گزارنے سے منع نہیں کرتا ہے، اسلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ تم دنیا میں رہو لیکن دنیا کے نہ رہو، تم دنیا کو اپنے ہاتھ میں رکھو لیکن تم دنیا کے ہاتھ میں نہ چلے جاؤ، پیسہ تمہارے پاس رہے لیکن تم پیسے کے پیچھے نہ بھاگو، تو پھر یہ عین اسلامی تعلیم ہے. لیکن حاضرین گرامی، آج اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کو ایک بڑا اہم مسئلہ بتانا ہے جس کی طرف سے ہماری اور آپ کی زندگی میں بڑی غفلت پائی جاتی ہے، اور وہ غفلت یہ ہے کہ ہم دنیا سے جو بھی چاہتے ہیں وہ بہت زیادہ چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں مال ملے تو ہمیں بہت زیادہ مال ملے، ہم چاہتے ہیں مکان ملے تو مکان بھی بہت بڑا ہی ملے، ہم چاہتے ہیں سواری ملے تو بھی سواری بہت اعلیٰ پیمانے کی، عالی شان قسم کی ہو. ہر چیز میں ہم بہتر کی تلاش بھی اس انداز میں کرتے ہیں کہ ہمیں کثرت ہی اصل میں سمجھ میں آتی ہے کہ جو جتنا زیادہ ہوگا اتنا ہماری زندگیوں میں آسانیاں ہوگی، اور ہماری دنیا کے لیے اچھا ہوگا، ہماری آخرت کے لیے اچھا ہوگا. ایک عام ذہن ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا کماؤ گے اتنا خوش رہو گے، زندگی کے مسائل کم ہوں گے، جس قدر زیادہ تمہارے پاس اسباب ہوں گے اسی قدر تمہاری دنیا اچھی ہوتی جائے گی. میرے بھائیوں، آج ہم اور آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا اور آپ کا اس طرح سمجھنا اصل میں ہماری اور آپ کی ایک بہت بڑی غلطی ہے. قرآن و سنت مجھ کو اور آپ کو ایک بہت بڑا سبق یہ سکھاتے ہیں کہ زندگی میں کثرت کے پیچھے مت بھاگو، ہمیشہ برکت کی تلاش کیا کرو. ہماری اور آپ کی ضرورت کثرت نہیں ہے، ہماری اور آپ کی ضرورت اصل میں برکت ہے. اسباب دنیا کی کثرت سے ہمارے مسائل حل نہیں ہوتے ہیں، اسباب دنیا میں اگر اللہ برکت دے دے تو ہمارے مسائل حل ہوتے ہیں. آج ایک مومن کی سوچ ایک غیر مسلم کی طرح کثرت کے پیچھے بھاگنے والی اگر ہو جائے تو وہ ان اسباب کو صحیح طریقے سے برتنے کا جو طریقہ اسلام نے سکھایا ہے اس طریقے سے دور ہوتا چلا جائے گا. اور اس کے مقابلے میں اسباب کی کثرت کے بجائے اسباب میں برکت تلاش کرنے کی کوشش کرے، برکت کو لانے کی کوشش کرے، برکت کے اسباب کو اگر اپنائیں تو آپ یقین رکھیں اللہ بہت دے یا تھوڑا دے، ہر دو حال میں آدمی بڑی خوشحال زندگی گزارے گا. آج ہمارے مسلمانوں میں سے ایک عام مسلمان کی سوچ کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ ہمارے پاس جو عامی بول چال ہے، بول چال کی زبان ہے، اس زبان میں ایک مقولہ بڑا مشہور ہے. لوگ کہتے ہیں اللہ یا تو بہت دے نہیں تو موت دے، مجھے یا تو بہت زیادہ دے یا نہیں تو موت دے دے، کم کے ساتھ میری زندگی نہیں چل سکتی. ایک عام انسان کی یہ سوچ ہے. اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ نہیں، ایسا مسئلہ نہیں ہے، آپ کو ایسا سوچنا نہیں چاہیے، آپ کو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ برکت کی دعا کرنی چاہیے. آپ یہ بات یاد رکھیں، آپ اولاد مانگے اللہ مجھے بہت زیادہ اولاد دے تو یہ خیر کی دعا نہیں ہے. ہمیشہ آپ کہیں اللہ مجھے بہت زیادہ دولت دے، ضروری نہیں کہ یہ واقعی معنوں میں آپ کے حق میں بہتر ہو دعا، یہ دعا نہیں بد دعا بھی ہو سکتی. آپ کہیں اللہ تعالیٰ مجھے اونچے سے اونچا مقام دے، ضروری نہیں کہ یہ اونچا مقام آپ کے حق میں بہتر ہو. اس کے بجائے آپ مانگے اے اللہ میرے مال میں برکت عطا کر، اے اللہ میری دولت میں برکت عطا کر، اے اللہ میرے علم میں برکت عطا کر، اے اللہ میرے عمل میں برکت عطا کر، اے اللہ میرے گھر میں برکت عطا کر، میری بیوی میں برکت عطا کر، یا عورت ہے تو میرے شوہر میں برکت عطا کر. برکت کی دعا کریں، برکت کی تلاش کریں، برکت کے اسباب اپنائیں، کثرت کے نہیں. اس کی ایک مثال میں آپ کے سامنے دیتا ہوں. دیکھیے، آپ کے سامنے جیب میں پیسہ ہے، آپ کے سامنے دو راستے ہیں، آپ کے پاس آپ کا گزر معاش سب کچھ چل رہا ہے، سب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں. آپ کے پاس جیب میں 1 لاکھ روپیہ رکھا ہے، دو آپشن آپ کے سامنے،
ایک راستہ یہ ہے کہ آپ اسے کسی اور نئے کاروبار میں لگا کر مزید پیسہ بڑھا سکتے ہیں، اور دوسرا راستہ یہ ہے کہ وہی 1,00,000 روپیہ کسی ایسے راستے میں لگا سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں خیر و برکت لا سکتی۔ یہاں میری اور آپ کی ایمانی سوچ کی اصل آزمائش ہوتی۔ آپ کے پاس اسباب نہیں ہیں تو آپ کو حکم یہ ہے کہ وہ وہاں لگائے جہاں سے آپ کے پاس اسباب آئیں، لیکن اسباب آپ کے پاس ہیں تو پھر یہ پیسہ آپ کا وہاں لگے جہاں سے آپ کی زندگی میں برکت آتی۔ یہ فرق ہے کثرت اور برکت کا کہ آدمی کس کے پیچھے بھاگتا ہے۔ حاضرین گرامی، میں تھوڑا سا اس مسئلے کی وضاحت کروں کہ برکت کا میری اور آپ کی زندگی سے کتنا بڑا تعلق ہے۔ برکت کس کو کہتے ہیں؟ بنیادی طور پر تین باتیں برکت میں آپ کو یاد رکھنی چاہیے۔ جب آپ برکت کی دعا کرتے ہیں، اللہ میرے مال میں برکت دے، تو اس کا پہلا معنی ہوتا ہے جو مال اچھا ہے وہی میرے پاس آئے، اس لیے کہ برکت کا معنی ہی ہوتا ہے خیر کا جمع ہونا، خیر کا جمع ہونا برکت ہوتا ہے۔ مال جو آدمی کے پاس جمع ہوتا ہے، کبھی مال آ کر آدمی کے دین و ایمان کو برباد کر دیتا ہے، سرکش بنا دیتا ہے۔ قارون کی دولت نے قارون کو برباد کیا ہے، اور دنیا میں کتنے ایسے ہیں جو پہلے نیک تھے، شریف تھے، دیندار تھے، سب کچھ تھے، دولت آئی تو دولت نے انہیں برباد کر دیا۔ اب آپ بتاؤ، جو مال بہت آئے آپ کے دین و ایمان کو برباد کر دے، یہ مال آپ کے حق میں بہتر ہے؟ کثرت کوئی خیر کی بات نہیں ہے، خیر ہو وہی آپ کے پاس آئے۔ جب آپ برکت کی دعا کرتے ہیں تو وہ مال آپ کے پاس آتا ہے جو مال آپ کے لیے بہتر ہے۔ یہ پہلا فرق ہے کثرت اور برکت کا۔ کثرت اور برکت کا ایک فرق یہ ہے کہ جب آپ کثرت کہتے ہیں تو صرف زیادہ مانگتے ہیں، قطع نظر اس سے کہ وہ اچھا ہے، برا ہے، بھلا ہے، کیسا ہے، نہیں، آپ صرف زیادہ چاہتے ہیں۔ اور برکت جب مانگتے ہیں تو آپ کی دعا کا مطلب یہ ہوتا ہے میرے پاس خیر آئے، خیر آئے۔ اور دوسرا برکت کے اندر معنی ہوتا ہے جو خیر میرے پاس آئے وہ میرے پاس رکا رہے اور اس سے میں بھرپور فائدہ اٹھاتا رہوں۔ جو میرے پاس آئے وہ میرے پاس رکا رہے، اس سے میں بھرپور فائدہ اٹھاتا رہوں۔ آپ صرف کثرت کی دعا کرتے، اللہ مجھے بہت دے، اولاد بہت دے، مجھے مال بہت دے، مجھے مقام بہت دے، میری عزت بہت دے، لیکن آپ بتائیں، ایک راستے سے کثرت سے آتا بھی رہے اور دوسرے راستے سے نکل کر جاتا بھی رہے تو بہت ہو کر بھی آپ کے پاس بہت نہیں ہے، آپ کے پاس بہت زیادہ آ کر بھی آپ کے پاس بہت زیادہ نہیں ہے۔ اسی لیے آپ برکت کی دعا کیجئے، اور برکت کیا ہوگی؟ جو آئے گا، چاہے کم آئے یا زیادہ آئے، وہ آپ کے ساتھ رہے گا، آپ کے پاس رہے گا، اس سے آپ کا اپنا بھرپور فائدہ ہوگا، آپ کا زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اللہ تعالیٰ کروائے گا۔ یہ کثرت اور برکت کے درمیان دوسرا بڑا فرق ہے، ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہم بہت مانگتے ہیں، وہ جتنا بہت آتا ہے وہ جا بھی سکتا ہے۔ برکت کی دعا کریں گے، جو آئے گا، چاہے اللہ بہت دے یا تھوڑا دے، لیکن جو دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو باقی رکھے گا۔ یہ پیسے ہی کے معاملے میں نہیں، یہ صحت و تندرستی کے معاملے میں بھی آپ دعا کریں، اللہ میری صحت میں برکت دے، اللہ میرے گھر میں برکت دے، ہر نعمت میں یہ برکت اور کثرت کا قاعدہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ انسان کو بہت نہیں چاہیے، انسان کو وہ چیز چاہیے جو مبارک ہو، جو برکت والی ہو، جس میں اللہ نے خیر رکھا ہے وہ ہم اور آپ کو چاہیے۔ میں نے کہا دوسری بات یہ ہے کہ جو چیز آپ کے پاس آتی ہے برکت کا کمال یہ ہوگا کہ وہ آپ کے پاس ٹہری رہے گی اور آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ اور برکت کا یہ تیسرا معنی بھی آتا ہے، اور وہ تیسری بات برکت میں کیا ہے؟ اس میں بڑھوتری اور زیادتی کا معنی بھی ہے، لیکن پہلے والی کثرت میں اور برکت والی کثرت میں بہت بڑا فرق ہے، یاد رکھنا، اور یہی اصل میں آج ہم اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ برکت کی دعا کرنے کا مطلب یہ کہ اللہ مجھے زیادہ مت دے والی بات ہے، نہیں۔ برکت کی دعا اور کثرت کی دعا میں فرق یہ ہے کہ جب آپ کثرت مانگتے ہیں، اللہ مجھے زیادہ دے، بہت دے، بڑا دے، تو صرف بہت ملتا ہے، بڑا ملتا ہے، لیکن آپ جب برکت کی دعا کرتے ہیں اور برکت زیادتی بڑھوتری کے ذریعے آتی ہے تو ساتھ میں وہ اللہ تعالیٰ کی توفیق کو لے کر آتی ہے۔ یہاں کثرت بھی ہے، ساتھ میں اللہ تعالیٰ کی توفیق بھی ہے۔ مال اگر اللہ کی توفیق کے ساتھ آئے تو یہی مال آپ کی جنت کمانے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ حضرت عثمان ابن عفان کے پاس مال بہت تھا، میں نے بتایا نا کہ اس کا قارون کے پاس مال بہت زیادہ تھا، لیکن اس کا مال بہت ہو کر کثرت رکھتا تھا لیکن برکت سے خالی تھا، اس نے اسے برباد کیا۔ لیکن آپ دیکھو عشرہ مبشرہ میں سے کتنے ایسے صحابہ ہیں جو مالدار تھے
اور مالدار صحابہ نے اپنے مال سے جنت کمائی. کتنے ایسے صحابہ ہیں جن کے پاس مال بہت تھا لیکن یہ بہت مال اللہ کی توفیق کے ساتھ تھا. اور یاد رکھنا, اگر مال یا کوئی بھی نعمت, علم, اللہ تعالیٰ نے نام دیا, اللہ نے مقام دیا, اللہ نے اولاد بہت دی, اللہ نے بیوی بہت اچھی دی, شوہر بہت اچھا دیا, اللہ نے آپ کو دنیا کی کوئی بھی نعمت دی ہے, اگر اس نعمت کے ساتھ اللہ کی توفیق بھی مل جائے, یہ برکت ہے آپ کی زندگی, یہ آپ کی زندگی میں برکت ہے. اور اگر توفیق کے بغیر اللہ کی نعمتیں خوب ملتی جائیں تو پھر یہ کثرت ہے جو میری اور آپ کی زندگی میں آزمائش بن سکتی ہے. آج آپ دیکھو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو کتنے اچھے انداز میں سمجھایا. مشرکین مکہ کفر پہ تھے, اللہ کے نبی کی مخالفت کرتے تھے, شرک میں مبتلا تھے, لیکن وہ اس غلط فہمی میں مبتلا تھے. کہتے تھے وقالوا نحن اکثر اموالا واولادا, کہتے تھے کہ بھئی ہم سے زیادہ وہ مال والا بھی نہیں, ہم سے زیادہ اولاد والا بھی نہیں. یہ جو مسلمان ہیں محمد اور ان کے ساتھی, ان کے مقابلے میں تو اللہ نے بڑا مالدار ہمیں بنایا, ان کے مقابلے میں تو بڑے خاندان والا, زیادہ نسل والا, زیادہ بچوں والا اللہ نے ہمیں بنایا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس دعوے کو نقل کرنے کے بعد دو آیتوں بعد بھی ان کو سمجھایا, کہا وما اموالکم ولا اولادکم باللتی تقربکم عندنا زلفا. او لوگو سنو, مال اور اولاد کی کثرت یہ کوئی معیار نہیں ہے, یہ تمہیں اللہ کا محبوب مقرب نہیں بناتی ہے. الا من آمن وعمل صالحا, ایمان کی اگر توفیق ملی ہوتی نا تو یہ اصل میں معیار ہو سکتا تھا. مال و دولت کی کثرت لے کے کیا کرو گے؟ آج اگر آپ کو اللہ کی نعمتیں حاصل ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی توفیق نہیں ہے نعمتوں کے ساتھ, تو آپ کو خوش ہونے کی نہیں, پریشان ہونے کی ضرورت ہے. اور اگر اللہ نے تھوڑا دیا ہے, ایک بچہ دیا لیکن بڑا اچھا بچہ دیا ہے, ایک بیٹی دی ہے لیکن بڑی نیک اور دیندار, باحیا اور سمجھدار بیٹی دی ہے, بیوی دی ہے بہت زیادہ اونچے خاندان کی نہیں, بڑے مالدار گھرانے کی نہیں, بہت زیادہ سمجھدار نہیں, بہت کچھ نہیں دنیا کے اعتبار سے, لیکن بیوی بننے کے اعتبار سے ایک اچھی بیوی آپ کی اگر ہے, اسلامی شریعت آپ کو بتاتی یہ برکت ہے آپ کی زندگی میں. میرے بھائیو, کثرت کے پیچھے نہ بھاگو, برکت تلاش کرو اپنی زندگی میں. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو برکت کے پیچھے جانے کی ترغیب دیتی ہے, برکت کو اپنانے کی دعوت دیتی. آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی یہی سبق سکھایا. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی نے دعا دی, صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی نے کہا اللہم اکثر ماله وولده, اور ایک روایت میں آیا کہ عمر میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ اللہ اس کے مال کو بھی زیادہ, مال زیادہ دے, اولاد بھی زیادہ دے, عمر بھی لمبی دے, لیکن ساتھ میں کہا وبارک له, اللہ تعالیٰ اسے برکت بھی عطا کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ برکت کے بغیر نہ مال, نہ اولاد, نہ عمر, ان کا کوئی فائدہ نہیں اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان میں برکت نہ آئے. یہی بات اللہ کے نبی نے ایک اور حدیث میں کہی نا, اللہ کے نبی نے فرمایا خیرکم من طال عمره وحسن عمله, تم میں سب سے زیادہ اچھا آدمی وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو لیکن ساتھ میں حسن عمل کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ دے. ورنہ لمبی عمر جی کے کیا کرو گے؟ جتنی لمبی عمر جیو گے اتنا اللہ کے پاس حساب دینا ہے. بے توفیق زندگی جتنی لمبی ہوگی عذاب اتنا زیادہ ہوگا, اس کے مقابلے میں اللہ کی توفیق کے ساتھ اگر عمر میں برکت آ جائے گی تو پھر خیرکم, تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو, دراز ہو, لیکن حسن عمل کی اللہ تعالیٰ توفیق بھی عطا کرے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھایا. یاد رکھیں, مال اگر آپ کے پاس آتا ہے, غلط مال آئے تو غلط مال اچھے آدمی کے ہاتھ میں بھی ہو تو غلط ہے, نقصان دہ ہی. لیکن اسلام آپ کو ایک اور سبق بتاتا ہے, نعم المال الصالح للرجل الصالح. اللہ کے نبی نے حضرت عمر بن عاص کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے عمر, اگر مال اچھا ہو لیکن نیک آدمی کے ہاتھ میں ہو, جس کو توفیق ملی ہے اس کے ہاتھ میں ہو, اس مال سے بہتر کوئی مال نہیں. نعم, کیا یہ اچھا مال ہے؟ وہ مال جو کسی نیک آدمی کے ہاتھ میں ہے. نعم المال الصالح للرجل الصالح, اللہ کے نبی نے کہا. یاد رکھو میرے بھائیوں, زندگی میں برکت کے تلاش کرو, برکت کی دعا کرو, برکت کے اسباب کو اختیار کرو. دنیا آپ کو کثرت کا دیوانہ بناتی ہے, آپ برکت والے بنو, برکت والے بنو. میں بات بتاؤں آپ کو, اہل علم نے لکھا ہے برکت ایک ایسا لفظ ہے جو صرف اسلام میں عربی زبان میں ہے, کسی اور زبان میں برکت کا ہم معنی لفظ ہی نہیں. دنیا برکت نہیں جانتی, آپ برکت جانتے ہیں. وہ نہیں جانتے, وہ کثرت کے دیوانے ہیں, اور آپ جانتے ہیں پھر بھی آپ برکت سے غافل ہو کے کثرت کے پیچھے جائیں, آپ کتنے نہ سمجھ, کتنے نادان ہیں ہم اور آپ. اگر ہم جانتے ہیں وہ جو دنیا نہیں جانتی,
اور پھر بھی ہم دنیا والوں کی طرح کثرت کے پیچھے جائیں, برکت کو تلاش نہ کریں, تو پھر بتاؤ ہم سے زیادہ نادان کون ہو سکتا ہے. میرے بھائیو یاد رکھو, ہمیشہ برکت یہ نہیں کہ مال بہت زیادہ ملے, مال بہت زیادہ ہو یہ برکت نہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورتیں کم کر دے, یہ برکت ہے آپ کی زندگی میں. اللہ بہت مال دے لیکن بیماریاں دے دے جس کے پیچھے خوب آپ مال خرچ کریں, ہے پیسہ بیماری کے اوپر, بڑی سے بڑی بیماری کا علاج آپ کر رہے ہیں, اتنا پیسہ ہے کہ ہر بیماری کا علاج آپ کر سکتے ہیں, یہ برکت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تھوڑا دے لیکن آپ کو ہسپتالوں سے دور رکھے, یہ آپ کی زندگی میں برکت ہے. اللہ بہت دے یہ نہیں چاہیے ہمیں, اللہ تعالیٰ ہمیں برکت دے, یہ دعا ہمیشہ کیا کرو. حاضرین گرامی, اسلامی شریعت کا اسی لیے ایک سبق یہ بھی یاد رکھو, کئی بار کیا ہوتا ہے یہ کثرت اور برکت کا فارمولا ہماری اپنی عملی زندگی میں بھی آتا ہے. کاروباری دنیا میں ایک مسئلہ ہے, وہ کیا ہے, ہم اور آپ کام کر رہے ہیں, ویوپار کر رہے ہیں, کوئی بڑی ڈیل ہوگی تو کریں گے ورنہ نہیں کریں گے, چھوٹے میں تھوڑا فائدہ ہوتا ہے کیا کریں گے. لیکن یاد رکھیں, اگر آپشن کی بات ہے کہ ایک چھوٹا فائدہ ہے ایک بڑا فائدہ ہے, آپ یہ سوچتے ہیں کہ بھائی چھوٹے کے پیچھے محنت کر کے وقت ضائع کرنے کے بجائے میں کسی بڑے کام پہ کروں گا, بالکل صحیح آپ کا کرنا. لیکن بسا اوقات کاروباری دنیا میں آپ جانتے ہیں آپ کے پاس پیسہ بھی ہے, وقت بھی ہے, فرصت بھی ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ چھوٹی چیز میں میں کیوں محنت کروں. اہل علم نے کہا کہ نہیں, جو رزق آپ کے دروازے تک آئے, جو معاملہ آپ کے دروازے تک آئے, اسے چھوٹا بڑا سمجھ کے نظر انداز مت کرو. کیوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ جب تم میں سے کسی کا لقمہ نیچے گر جائے, اس لقمے کو اٹھا لو, صاف کرو اور کھا جاؤ. کیوں کہا, اس لیے کہ تمہیں نہیں معلوم ہے کہ اللہ نے اس میں سے کس لقمے میں برکت رکھی. اسی طرح کاروبار میں بڑی بڑی ڈیل میں آپ کو نظر آئے گا بڑا فائدہ ہے, اور چھوٹے موٹے معاملات آتے ہیں تو آپ کہتے ہیں نہیں یہ سب میں نہیں کرتا. مت کریں ایسا, جو آپ کے دروازے تک آ جائے, کیا پتا اللہ اس مال میں اس کمائی میں وہ برکت جو کسی بڑی ڈیل میں اللہ تعالیٰ نہ دے. اسلامی شریعت نے ہمیشہ ہم اور آپ کو یہ کثرت کا دیوانہ بن کر جینے کے بجائے برکت کا متلاشی بن کر رہنے کی تعلیم دی ہے, اور آج یہی پیغام میں آپ حضرات کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اسلام نے ہمیں برکت سمجھائی, اسلام نے ہمیں برکت کا معنی بتایا, اسلام نے ہمیں برکت کے راستے اور اسباب بتائے, اسلام نے برکت کو تلاش کرنے کا حکم دیا, اور اسلام نے ہمیں یہ بھی سکھایا کہ جب کبھی کسی بندے کے پاس نعمتیں دیکھیں تو برکت ہی کی دعا دیں, یہ نہ کہیں اللہ تجھے اور خوب دے دے, نہیں, آپ دعا یہ کریں اللہ برکت دے, بارک اللہ کہیں, آپ برکت کی دعا دیں ایک دوسرے کو. بھائیو آج میں زیادہ کوئی بڑی بات نہیں کرنا چاہ رہا, یہی بنیادی پیغام آپ کو یاد دلانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو دنیا ہے اسباب کی, یہ دنیا کے اسباب, ان کی کثرت کوئی خیر کی علامت ہو ضروری نہیں, لیکن ان میں برکت ہو جائے تو اس سے دنیا سنور جاتی ہے, آخرت کامیابی سے ہمکنار ہو جاتی ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو برکت کا متلاشی, برکت کے اسباب کو اپنانے والا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے برکت ہی مانگنے والا, اور برکت کو پہچان کر اس پر راضی اور خوش رہنے والا مسلمان بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحت و تندرستی عطا کرے, ہمارے مال میں, اولاد میں, گھر بار میں, کاروبار میں, ہر نعمت میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے, علم و عمل میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من يهد اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادی له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها, وكل محدثه بدعه, وكل بدعه ضلاله, وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.